بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. اس پسو ہنس موجود اس بو شلی شخصیت کی اسے کو از بنوت بو پشتاری بو چپی وقتاری بو شلی خدمت کر بین او ہنس سینئر پروڈیوسر ریڈیو پاکستان پشاور خدمات مزید پشتی لین اور اترا اسو چترا ثقافت او چترا زبانو کہ قسم کی خدمت حاصل کریں اسے بوشیلی انداز اس پر نمائندگی اترانی شی گوین سما سا پوچھتی سا در اعظم صاحب تا شکریہ دا کو سین کہ تان وقت دار وقت نزی اس پر وقت رو اس پر حنون ای مکالمہ ہو سن بیتی ہے اس پر کرو سین کی کھوا زبان کترا را اچھی کو بیشتی دائی وہ ہرا وجوہات کیا شنی تے حوالا دن خیلہ دن اظہار آتنی بوشبی بسم الله الرحمن الرحيم. تمام سبكان دور کی ویور سے سنی تنتا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اشتیا سے تب وہ میرا داری اوپر میں شکریہ کی مدہ ہمو کو فرا انتہائی اتنا خادم و اکھوارو کلپت کی اب سب سوار و تعلق شیر انتہائی مشکل سوار و انتہائی آسان ہو جواب شیر مشکل اتدینی کی حصورا بدقسمتی سورا ہم یہ بد کرم صحیح معنی اس پر کول کو نبی تھی سوسی کی کھورو مترو بیرو الفاظن کیا قسم کوری اچھی اس پا بلسے تن صرف بلسے کا تن مقصود نو کتابی شکل لیتی رویا پشتا گی ہنی ضروری نو کندل کی اس پا تن اجیلین تے اتا الفاظن اتا لفظان اس پا شیسی کلپت کی کھورو ہے الفاظن بارا اب سبا شاہر گانتا میں تھے ہنی سن مسئلہ ہش بیتی شیر کی دور جدید بھی کو سنجوستا ی انسان کے وقت کی تنان برو چھوٹے کس پر مادری زبان ایسی رہا یا اس پاتے زبان و گنی ننو پوش کی تن ننو سر اس پر کھلائے کار کرسی یا مہر کار کرسی اتے زبان و اصل اس پر ششو سے انتان ہے شیرین ننو سر دیکھیا کے وقت کی اچھا کھو نافہم بے ہستے کیا کی کار کرین اتو شچوران کیونکہ دالدیران اتو ہوش کرین پھر سن کیا سے دسیران اتو پتہ دین کی ہے پیچا ہے مشکا دی ہے سب اشنارین ہے پھوک سقیہ ری تنرو خوش کیا سکا ہٹو ہوش چکے کیا وقت کی ہے نار صحیح خوار کیا لے یقینا دسیت صحیح خوار شچور حس صحیح الفاظ ان کی ادار حجاو دی صحیح اتنا دا کوئی یا حجور کا دی قصور حس اتتے مائتا شچور حضرت بات قسمتی حج بیدی شیر کی نصفا کندر کی کلینی اس پسار کی نیا سنیا تیر بزیت وقت موبائل سن وقت شخص لیے اجیلت وقت کام دنیا وقت یہ ہوتی اجیلت تے مہرو ضرورت بین کلدی رہنا سا تو فکر کو بچے نصفا حج کو سنی موبائل آتی ہے تو مجھتا سو بس خوار پھر اچھو چھو اسات مہرو کار پرنو کو لیے سن پینگا چھو یا تے مہرو اسات کو سنے کیا قسم کر کوئی یعنی اس کو کیا ہوتی تو تربیت کو سنا اوخ کی کا لوٹو مشکل ہے اس پر گلاسا اوخ کو ری پیشچو آتے مولا لکھی اتو سائیڈ اتو سی چھے سے انسا کو ہموس کو ریتی لوٹو پیش داتی پیش کو ریتی ہے اور مجھے ہنی جگہ لائکی کیا سا تو دوسی بھار بنا دی ہو تو چکیا ہونو چھے سوس حضرت کیا ہوتی لوٹ گیا تو پتہ تانی کی حیش لگی یا مطان مشاہدہ یا اس کو مشاہدہ ہنی جان بگ ضروری کہ اس لوٹ کی ہو یا تن خون کو سلو اس شار مگر کیا ہوتا کہ تو ہدن انان ہتن ہے الفاظ ہن اتو تربیتا شامل نو آرر اتو نو چھو چھو گئے ایسا نو چھو چھو اور سرکیر اتو ذہنہ کیا نو ہوئی نو ہوئی نو ہے والا نو ہوئی دی جو ہش ہوئی ہیں کہ بعض اس نے اس پر سٹیٹ سیمبل سازی اس ستان بچے یعنی اجلی اس مانگریزی کو رہے انگریزی کو رہے کو مخالف نو ہوا اشتیاق بالکل مخالف نہیں ہر ای سقوط ہیں کم از کم چور زبان تھی کم از کم کی مطلب سر فرست کھوار آتا کیا ادھگار صبحی زبان اس پا افغانیوار چودکی اس پا پشتو رسی غصت ہوتا کیا ادھگار اچھی تو دھ قومی زبان اس پا کیا کشی رسی غصت ہوتا کیا بین الاقوامی زبان انگریزی اسات ہوتا کیا مگر حتی نصبا کوشش ہش کو سین کی ہے کیا کی اس شیر گلاس شیر اس پا ہوں الٹا کو سین انگریزی و تاپا لکو سین اتا اجب اردو لکو سین اتا اجب غنوار لکو سین اتا اجب کوار چچور لکو نو ہائی نو ہائی نو ہائی نو ہائی
مطلب راولی ارمومی ہو کا اس پہ اس بدقسمتی کے اسبا عام طور اسبا ہے الفاظ بار بار کار پرسی تو بہ وجہ ہن حجبین کی سر کی وقت کی زقین تھا سکی وقت کی مخاطب میں کھورا تھا سر کی مت دہی لایا کرے بالکل ما ہڈ ایک بیت شیر ماما بالکل شیرین نن ما تو ذہن ہو گئے نی کی چشنے تو پتہ نہیں کی تا تو تن دادو دی کی قسم مخاطب کے لیے اسا تو پھر پتہ نہیں کیا تو مجھے انگریزی اور الفاظ اس استعمال نہیں مکس کر لیا کیا وقت کی حسنن و خوش کی مشیرین نان مشیرین برار مائس پسار مدے چی ممی کی ہے الفاظ نو چھتے کیا وقت یہ سنو چھتے وقت سن جستا ہے الفاظ کیا پیشنی انگریزی و اردو و الغنیوار و حتا تو ذہن نقش پاک ہوئی و تربیت و لوگ اس حس شیر کی تان اتا الفاظ انتا نجیلن شیر قرآن کی تا کی چھوٹیاں تو اجی بول دیئے سو تو بوری اعتبار کیا چھترا خواہ تو بچے للی لفظ شیر نا ڈاکٹر برار رکھو کسی شیر لے گیا کو ہے الفاظ ان اتسک کا کہ سورہ سننو خوش کی شروع ہے حیرت کو کی اتسک پک لوگ بیتی سکول بگا پت حزیت وقت تا ننو سو شخصی ہے شیر لینی اس حال کے دوری حال پہ تاتا چو میں دونوں اندرین کیا قسمہ کی الفاظ استعمال بنیا تا الفاظ ان اچھو شروع ہے کون مطال شیر ہے زخ اجکتا تکو تکو ہے تکنی و دور کیا کی شیر اس بودی کو ہے دور کیا کی شیر آتی دورا تنہ جلیم خوار ضرور چھو اوا اتے شیلی دے کیونکہ کی لون میلی رہی ہے نا تو اتے چھوٹی آجی بردی اتر ابر کمال بھی کیس موطنو موری مصر کی نو آئے تے ماما پورا تربیت اس رب جو ہر کی بہت زیادہ ہر سے تدراد و شنی کہ حتی تنس پاس جیت ادکار جیس میں ہے بلکل ہر نو بنے الفاظ بعد ہر الفاظ شنی کی حتی تن ہے سورا دا کا کیا قسمہ کوئی کو گزارت سے وہ کہا رکی جا رہا کوئی کیا والے ہیں کی دلو زبان دانی یا کیا کی ادب شیر ہے بچین تھے تنظیمات شن انس اسپا انجمنی ترقی کھوار اسپا مرکزی کیا کی تنظیم شیر اصر شترا شیر اترا کھوار واتے عظیم محققین مصنفین مؤلفین شعراء ادباء تراسو اس اتنا تن کرو و حس ان جستا جستا انس اسپا نصاب بھی سو سو کوارو کی کی نصاب ہوئی ہے جیسے اسے سکولے نہ پوچھ چھنی ہوئی تھیرا اتا اسا زکارہ من کردار بوزیت ہے کیونکہ اب کیا اور کی سکولہ بغنی تتا نہیں مطلوب بیو الفاظ دیچ چھنی ہوئی یہ ہش ہر دو چکون طریقہ تن چھنی ہوئی کی اسا سکتن ذہن نشین بھی کرنی اتا نیجے تن استعمال بھی کرنی تنسی پھو گونا بھی کیا وقت کی سرے دن کی دلیل کش یہ لو یار ہے الفاظ تو پتہ تنی کی نو کہ بھی تصنیع تو کتا ہے ہاں کچھ سیمپل وہ شو اور پت سپے لفظ استعمال کرو اس لیے اس بوب میں بہت سیکھے ہیں جو وہ بہت سن بہت بس ہر سے کو کو پوچھ رہے ہیں الفاظ ان کی دوسری بار راسو خوش نہ ہوئی کچھ لش لش بتی ہے الفاظ پترو پلے اس پر خوار زبان و صفا سر جام لو کو بھی ہے کہ ہرو اوان بفرق فراق کے تو کہ رسیں اس پر بیکو مختلف زبان و الفاظ هر اگه دیتان دی جگه گنین و جگه گنین دی هاش که بلکل ات سانچو بلکل فیت بانین تی شوم نو نینین هنسا ووٹ لی لفظ شیر ووٹ سب سوات ہو تو ووٹ رسی ہیں تو بجن کارو لفظ شیر چیترائی هنسا چیترائی کاش دیکا استعمال لو کئی لفظ با عام طور استعمال کرو سین چمچ یا چمچا هرو بچین لفظ اس فارسیو مگو کار استعمال لین کشو سوات استعمال لو کسی ہیں هتا تد إيش نعرف يا كيت سكية تان فوكسو ما بس تبوني نا هتا نتانزنا بس يكو ده جي بالكل يعني بس تنوري سيسبا بيك ريك ضروري سبا بچي اندو بين نوري سي بال بين ريك ضروري بيقول وردي نوري سيسبا يونيفام ريك ضروري لا سالو دي كمان لب هاش كيسبا جديد كي كيسه هو دي دار كولي مگر تان ہاتھ ہے وہ روز پر بھی گھنڈا رکھتے ہیں برات کیا وقت کی اسے کھشک چیستے ہی نہ سکھ اسے چمہ چیزے سپون ضرور چھو بلکہ اولی ہے ہوتی چھو کہ کھشک رہے گھنڈا رکھتے ہیں ہوتی چیستے ہی نہ چمہ چیز رکھ دی چھو چھو اسے سپون رکھ دی چھو بلکہ اسے غیار ہوں کیا وقت کی لفظوں خوش رہے نہ اسے برتین چھو چھو رچہ اسے
و هشتن چقا باز جگا اسپا کوار زبان و حوالا عام طور از اینه که هر فلانه جا و کوار غلط فلانه جا و هر صحیح کوار کنید اما هیچ دیر اسو اختلاف را کنید و هر حال کندوش که محققین اسو یه اسپا مطران اسو یه دومد محف کرن با این ذاتی رای مثلا این ذاتی رای هست که یعنی اسپا وادی انجیگان لب کوه هم که بینی شیر اتو کوار اسپا توری شتر و کوار مور شتر و کوار فرق شد. لحجه و حوالان بود و من تلفز و حوالان بود. دو باتو وچه تان هر دیو خوست ملال نو کرده. که که هر 45 کلومیتر از اوه جغور و شهری علاقه بود. ده هی علاقه از چه بکرم بین. خاص کنی اسپای جغا زیر ای زوم شد. اگر برون از داری خور برون از خور خور از خور خور عام لفظ استعمال بین. بیکو هنسن کیچه کی تنها لفظ یا تنها کی به ضرور ستروس بھی تو بچی کو تنها دی ملال نہ کری استعمال کو بین نہ تھی بالکل خبر ہو ہمارا روزمرہ استعمال میں ہو اتو جگہ ایلون کی رتن کیا بس بس گرے ہو جا میں کوشش ہو کر رہی کہ الفاظن صحیح تو استعمال کر بس پھپھو کوشش سر ہو کو بچی کی ہاش کر رو کی پی ایچ ڈی سکولر مشکی کیا کوشش کر کو سرا یا تو بچن سیمینار یا سمپوزیم یا کانفرنس کو ضرورت پڑی ہر انان تندوری تنجیرن کی یہ سم بلو دیا وطن ہے الفاظن کی استعمال ہے الفاظن سر خطرات و مختلف ہر جگہ دی چین کی حتی تا حتی نام ہر دیتی نہیں دی حتی تا نگر پر خوار پر ایک چین تو نتی تا را ہر سسپادر لیو دیتی سن کی ہے انگزی ہو لگ مختلف علاقان نام چین جگہ مختلف نام چین حتی حوالی بعضی تم ابھی بالکل باہر لسورہ تحقیق بک ضروری تحقیق بھی ضروری وقت کندور کی اس بات تحقیق کو رکھ لو قرآن سنی اس پانی سے نوجوان بھی حمیدان قدم لکھی سنی مشیلی کو رکھ رہی ہیں ترچک تحقیق بھی دی مگر کندور کی اس بات تان اور متعدقہ لانسین ذہن متعدقہ بعضیش نیاره که جگان نام خشی نکی حتی که انگریزی سم مطلب مطابقت لکنید هنسه که چه که ای آوی اسپا رشی بونی اشی ای آوی کیا کشی اساس پا شخورا یعنی پا دی جگان لوگ محسایده شی ای آوی لوگ آوی رشی دی هستان دوری که هتروی ده کیا که آوی شنی مخیر ای آوی اویونه دیشی با هر کندوری که ما کرا ہے ابھی نامین کندور کی دشنی ہے مین سڑکار روٹار بکوا دے رین لفظ تا ذہنی گئے انگریزیو آگئی یعنی دو دے دی ہشتان جا کا باز دے ہشنی کی اتت سولو شنی یعنی وا اجی با دیئے جگان لڑکوها کیوت کی سپدل سین اوویری شیر لڑ اوویر شیر سپچارنو اوویر شیر هت صف سولوشن سولوشن بگو از لفظ تا ذهنی گوید اوور یعنی سرو سپرسی اوور دل تیبت هشتان و هنسی ده شیر مور دیر تو بچین هم طور از جاگو کندوری که نوجوان سبق را دوبرا دینی سونی یا نوچکان سونی یا تا سبا شهر نگوید ترین یکی از اصل لفظ مور دیر دی با تو برای قصد دی کنین قصد دی کنین که یا انگریز سرگی تیچاتیر دیگی هر گاز چه مشکلی گاز اترا سا استای و چوچی جوتا سا ایم پیس و اترا که دارم که مرکان کنیشی نی با شیلی گیلی بلکو اصاری لون دیس بس مور دیر بلی قدر دارا چه اونو نو مور دیر بیدیشی و هشتان چه که بونیو برا دیمه که بونیست کس مرسی و لوز و هقچه دی پیس کهانیشی و هشتان چه که وقت کشتو لوزن کشت اصلا و برا مشهور اسم از کشت کیا تی کورا کا بھی اہل ہوتا بہت خوش نہیں ہے بس ہمیں لوٹ تیری ہے کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور بوک اہل ایلہ بہت جائے دے رہا سے بوک دبار شوارا فلتران مہاویندہ بوک لٹوانا دے رہا سے چلتانا لقا شیز لون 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 اصل کی لون تو اس ایلون ایلون آتا گنے دو جنی کہ وہ ڈائریک کیا ادھار پہ ادھہی نزسا ہمیشہ چوروں کی آنچ ہے توری که آن شیر اصلا ترش بیرو چه خرومجی شیر یکی لونان که دیکی سپاری چه اصلا برمو چه لونو خواهد
موی سایگا کیا کی شیر زخورو چن رشو مجھے کی دی آنشی و خوبی ہوتی کمیرو سو آنشی و فرسکی ہوتی کیا وقت لوگتا گوکی رو سو آنشی سے گوکی رو غلط عام طور تسوری اس اصلا کوئی کیر یعنی کیرو زمو مجھے لگر رنگنا گوکی رو درنی مگر اس کوئی کیر کیرو زمو ستا ایتا ایتا حسن جو دیتی لگا پورنام گرشن پورنام گرشن بس نام حسن کیا تکتا کلش دورو نام بازی نام حسن کیا تکتا کیا نکی وجہ این اپنے تک نام رکھنے چیلن اسپا ہمینو ہے اورو واسطا تا اسپا تا تا حس دا خاص پسندی اسپا حدیو اس کا کیا سنی حتا انتا کیا پیغام دیت مشکل اسپا ہے کہ جنانو زبان چھے کوار ہمو استعمال ہوا دا یا ہمو کیا کیا تا اس خاتم دیتی شنی تبتا ہم کیا تھا تا اس پا اج تانا رہن جاؤں روز مالا کی اس پا حسنی بعضی الفاظ پا بچن دی بو گرام بنے ہوتا استعمال بنے گا پا بھی اتنو پسند بنیادی طور پر نہ ہوتا اس کے کسی ہاتھوں انسان بالکل بزرگی تبین کیا ستا شناخت تشناخت تزبان تشناخت تزبان سو محبت کری تانو بطانو سو بطانو سو محبت کری دیگو اس پر شکرائی ہیں بچن بطانو تصور جو کس میں شروع کیا اس پر شروع کیا پاکستان شروع کیا اس پر شیل علاقہ زلہ سر شکرائی توری شکرائی کوئی سر بول شروع نہ کرتا تیرا اولی تانیل ہے توری اس پر سر شکرائی کہیش نیر کان ذہن نہ لکی جو اس پر کی بار شیل حالانکہ شکرائی کو بتان کی ہے جو شپون جو چھوئی بار خرشن دیگی مختلف جرمی تو دیگی مطلب نیم بار خوفا بلو بار اسی کیا کشیر خواہ تو کم از کم اس پاس ورہ ہنٹ فارس شیر گتان بار اس پاس سہی کو کو بار نہیں کیا وقت اس پاس خورس مخلص نو ہوتا یقینا اس پاس کراکی کو سی اس پاس بشتی بیس پاس اندوزی بھی لگی بلکو ریلی وقت بہت ضروری زبان اتبار انکار نکی اردو دی کو ریلی اولی بار بشتی مگر ہے سن جس کا خوار سہی کوئی کوئی اس پر چیزا کام شکشایی که اس پر سوال فارس و تانا جینا خوار را ریم شو شو خوار نینی شک شو شو و خوار تان مجی لودیو بلکل هرو تان دستر سیمبل سوزی کو ضرورت نیکی هرا کی شرمنده بی کو ضرورت نیکی فخرو سورا تانا جینا سو خوار کرو و مصباحت برایدین نوجوان برایدین که بیری اسلام آباد سباق رنین یا کشور سباق رنین یا کراچی سباق رنین یا بیری سونی ملکار یا پاکستان و کیا لوٹ شہر دیکی حال بونین تان مجھے کیا ہوتا کہ ملاوہ تمہیں خوار ہو بلکل کیونکہ ہے خواب سے شناخت اب تعجب لو مزدار نہیں تک بھو اب تان جوشی زبان کو کو بھو مجھے چور زبان ہے جن گدرہ و شاعری کو بھو مگر بفخر ہے سورہ شیر کی اب خوار و انتہائی ادنا شاعر و پک ادیب دیکھو خوار ہے سورہ مفخر شیر اب انتہائی تان جوشی سورہ مفخر رکھو مگر ہے سورہ مفخر شیر کی اب خوار کو کو بلکل تو کہتا کھوار برو کھوار ضرور تانا جلی اپشو اس پا مختلف پروگامات دی چترہ دی و بھیل دی انجمات اکنی کھوار دی کھوار و جندو دی خدمات چین اور مختلف روی پاکستان دی بیرے ملکا دی حسد کی دی کھوار و چکا دی ترسائی سونے اور حس دی اس پا بچن خاتم رکھنو اور چترہ کہا دی کی کیا تانجمات دی ہے بچن کورم کنی حسد دی اس پا سرو تاج اور گزارش ہے حالی تو دی سرو اس پا نانو ہے کیا زبان کسی ہیٹ کا فخر کو لی اور جدید زبان وار کیا کسی نے ہلا سوار کچھلی جو دے لی مگا اس پا فخر کیا کسی ہے وار سوار بلکل کھل کدل کی تنظیمات چنی ابا ہے تن ان ریجسٹرڈ بار ہو سکی دی تنظیم چھے کار کھوار بچن کرو کرے لی ابا اترہ بھی ہے تن تن مینوان پاروزین تن مینوان بچن کسی لے گئے مطن تن کیا قدر حوال موش ہوئی ہے تن مطابقہ تن خدمت و ضرور کو کیونکہ کہ مینو بنیا کہ تنظیمات چھنی ہے کہ کرم کی بنیا ہے کہ بلو وہ تان زیادہ بیری نہیں سیس پر سب شیک شیک کو بیتی ہے سورا سوچ کو رہی دنیا ہی تان حصو کے کہ اس پر حصہ کے کہ کردار اس پر دیو گئے اتو صحیح معنی قدا کو رہی ورنہ دنیا بہت زبان چھنی کہ اتدال ہنو ناو نشان دے گئے تو کہ وہر داد دو من انجمالی طرف پر خوار ہوتا کہ اصلا جام پلیٹ فارم ہوا یا شروع ہوا بلکو ہم سے یہ بارا کرو بنے اہل قلم تمدیل کی مالکی لیا سویا وقت تا لی دان بمول اسپا ارماز سوزائیٹی شیئر یا اسپا دروس و مختلف سوزائیٹی شیئر کاری کی کھوار بچے کرو کندوری کا کتاب نمیشیران کا شاعری کرویان کا بشیران کا شیلوغ نمیشیران کا افسانہ نمیشیران کا افسانچہ نمیشیران کا ربوتاز نگاری کرویان
کیا دی کوین نہ ہے کوئی قابل قدر وہ ہے سفر نسبت داد روسی و ست ہے گزارش کو روسی کی صدی پشتین ستان برو پشتین کو بچے تن قدر حالات تکندر کی سا وسبے تن وسو متعلق ہے بچے گزارش نو بہت شکریہ صاحب وہ میں بانے کی تاکی ستان بھی پتہ میں دنیا ہر کو زیادہ زبان سے نکھا ہم حتا موجود تن نہیں خوار اس پاہی کی دیوار سے ہے شیرین خوار اور ہمو بچے انساق سے چھکو بھی دی اس پر ایوالی والی سنگ میں بہت کچھو نہیں دی کیونکہ ہمو کہتی معلومیت و شکاہ سے نہیں بعد الفاظ سے نہیں وہ خوشی ساتھ بچے ہیں ماں سے مصاف کنے ترجمات سے نہیں افراد کنے ای بھی دی اجتماعی کی اس پر خوشی ساتھ ہوں انشاءاللہ تعالی اس پر خوار اپنی جب اس سے زدہ چیز نگردان روش کی گوئی